شاھنواز ہلو زبردست کیا کہیں گے آپ گھوڑے کے بارے میں بیٹے بہت مزہ آتا گھوڑے پہ بیٹھے میرے ساتھ جی نہیں تو ایسے ہی بولی ریکارڈ اتنی پاگل لی ہو دوستو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں نے شاہنواز کو پیچھے چھوڑ دیا ہے پکڑنی ہے تھوڑی مجھے ریکارڈ کر ریکارڈ بند نہ کریں